अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ बखैर व आफियत होंगे। सबसे पहले मैं आप हजरात का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हजरात ने वीडियो को प्ले किया, और इसके लिए भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हजरात की मदद, आपका सपोर्ट और आपकी तायीद की वजह से आज हमारे इस चैनल पर 13,000 कुछ सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। तो ये सब कुछ अल्लाह के फजल व करम और आपका सपोर्ट और आपकी मदद की वजह से हुआ है। और हमें हुक्म दिया गया है और हमें कहा गया है कि जिसने बंदों का शुक्र अदा नहीं किया उसने अल्लाह रब्बुल इज्जत का शुक्र अदा नहीं किया। इसलिए सबसे पहले मैं आपका शुक्र अदा करता हूँ, फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने फजल व करम से हमें नवाजा। ये सब कुछ आपका प्यार और आपकी मोहब्बत की वजह से हुआ है, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आगे भी आप हजरात इंशाअल्लाह सपोर्ट भी करेंगे, मोहब्बत भी देंगे और अपना प्यार भी दिखाएंगे। मेरे अजीज दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें और आपको पैदा किया है तो यूं ही बेकार पैदा नहीं कर दिया, बल्कि अल्लाह ने हमें पैदा करने का मकसद भी बयान किया है, और उस मकसद को अपनी मुक़द्दस किताब के अंदर फरमा दिया है। और वो मकसद क्या है? वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमने इंसान और जिन्नात को महज अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। किताबों के अंदर उलमा कराम ने लिखा है कि इंसान की पैदाइश के 3 मकासिद हैं। एक मकसद अल्लाह रब्बुल इज्जत की मारिफत यानी उसकी पहचान, दूसरा मकसद अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत, और तीसरा मकसद अल्लाह रब्बुल इज्जत के अहकाम की इताअत। और ये सारी चीजें हमें इल्म के जरिए हासिल होगी। तो मैं यहाँ पे रुक कर थोड़ा सा इल्म की फजीलत और उसकी अहमियत को बयान कर देता हूँ। मेरे अजीज दोस्तों, जब हमारे पास इल्म नहीं होगा तो हम अल्लाह रब्बुल इज्जत की पहचान और उसकी मारिफत सही तरीके पर नहीं कर सकेंगे। जब हमारे पास इल्म नहीं होगा तो हम अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत भी सही ढंग से नहीं कर पाएंगे, और जब हमारे पास इल्म नहीं होगा तो अल्लाह के अहकाम को हम नहीं जान पाएंगे। जब हम अल्लाह के अहकाम को नहीं जानेंगे फिर उसकी इताअत कैसे करेंगे? तो खुलासा ये हुआ इसका कि इन सारी चीजों को हासिल करने के लिए, इन सारी चीजों पर अमल पैरा होने के लिए हमें सबसे पहले जिस चीज की जरूरत पड़ेगी वो इल्म है। इसलिए इल्म का हासिल करना हर एक मुसलमान के लिए जरूरी है। और इल्म की अहमियत को बयान करते हुए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इरशाद फरमाया है, तलबुल इल्मी फरीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिम। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने भी अपने मुक़द्दस कलाम के अंदर फरमाया है कि एक पढ़ा लिखा आदमी और एक अनपढ़ आदमी जो नहीं जानता है वो क्या दोनों बराबर हो सकते हैं? यकीनन दोनों बराबर नहीं हो सकते हैं। और आप दुनिया के अंदर भी देखते होंगे कि पढ़ा लिखा आदमी, एजुकेटेड पर्सन, तालीम याफ्ता जो होता है वो जहाँ भी जाता है उसकी कदर होती है, उसकी इज्जत की जाती है, उसका एहतराम किया जाता है, उसका अदब किया जाता है। तो इल्म का हासिल करना जरूरी है। एक बात ये हुई। दूसरी बात ये कि आज दीनी तालीम की अहमियत बयान किया जाता है, उसकी जरूरत को बयान किया जाता है, तो कुछ लोगों के जहन में बात आती है कि भाई दीनी तालीम दुनिया के अंदर तरक्की में रुकावट है। तो मैं ऐसे लोगों को, अगर नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल हो जाए तो जरा माफ कीजिएगा, लेकिन ऐसे लोगों को मैं यही कहता हूँ कि दीनी तालीम और इस्लामी तालीमात तरक्की की राह में रुकावट नहीं है, बल्कि उनके दिमाग के अंदर जो भूसा भरा हुआ है वो तरक्की की राह में रुकावट पैदा कर रहा है। क्योंकि जब हम इस्लामी तालीमात हासिल करते हैं, पढ़ते हैं, कुरान के मतलब को, उसके मतालिब को समझते हैं, तो हमें यही मिलता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान करीम के अंदर यह हुक्म दिया है कि दुनिया की चीजों में गौर व फिक्र करो। देखो कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इतनी चीजें कैसे पैदा कर दिया। और दुनिया की चीजों में गौर व फिक्र करने के लिए हमें साइंस की जरूरत पड़ती है। तो फिर इससे ये भी साबित हो गया कि इस्लाम दुनियावी तालीम हासिल करने के लिए नहीं रोकता है, दुनिया में तरक्की करने के लिए नहीं रोकता है। अगर उन लोगों को, शायद कि वो लोग इतिहास को नहीं पढ़े हुए हैं, इतिहास को उठाकर और माजी को उठाकर पढ़ते तो उन्हें पता चलता कि आज से तकरीबन 1000 साल 1200 साल पहले मुसलमानों का एक रुतबा दबदबा था। मुसलमान साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में सबसे आगे थे, और मुसलमानों ने साइंस को अरूज दिया, साइंस में मुसलमान तरक्की किए। यह अलग बात है कि मुसलमानों की गलती और कमी की वजह से आज मुसलमान पीछे है,
لیکن اسلام نے کبھی بھی دنیا کے اندر ترقی کرنے سے منع نہیں کیا ہے، دنیاوی علوم حاصل کرنے سے منع نہیں کیا۔ ہاں، کو ایجوکیشن کے خلاف ہم رہتے ہیں، کو ایجوکیشن کے اگینسٹ میں رہتے ہیں، جہاں پہ لڑکیاں بھی اور لڑکے بھی دونوں تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ ایسا کلچر اور ایسے ماحول کے اگینسٹ میں رہتے ہیں، کیونکہ ایسا کلچر میں ایک قسم کا بہت بڑا نقصان ہوتا ہے۔ جہاں لڑکیاں بھی پڑھ رہی ہیں، لڑکے بھی پڑھ رہے ہیں، تو وہاں پہ چونکہ کو ایجوکیشن ہے، مخلوط تعلیم ہے، تو ایسی جگہ پہ نقصان زیادہ ہوتا ہے، اور ایمانی نقصان بھی ہوتا ہے، ذہنی نقصان بھی ہوتا ہے، ذہن منتشر ہونے لگتا ہے، اور بچے اور بچیاں پڑھنے کے بجائے دوسرے کام پر دھیان دینے لگتے ہیں۔ اس لیے کو ایجوکیشن کے اگینسٹ میں رہتے ہیں، دنیاوی علوم اور انگریزی علوم کے اگینسٹ میں کبھی نہ رہے ہیں، اور ہمارے علماء کرام میں سے کوئی بھی عالم دین اس کے خلاف نہیں رہتا ہے۔ جو بھی رہتے ہیں وہ کو ایجوکیشن اور مخلوط تعلیم کے خلاف رہتے ہیں، انگریزی کلچر کے خلاف رہتے ہیں۔ آپ اسلامک کلچر میں رکھ کر آپ اپنے بچوں کو پڑھائیں، اسلامی ماحول میں رکھ کر اپنے بچوں کو پڑھائیں، پھر آپ کے ذہن میں سوال پیدا ہوگا کہ جناب کیسے؟ ہمارے پاس تو اسلامک اسکولز نہیں ہے، ہمارے پاس تو اسلامک کلچر نہیں ہے، ہمارے پاس تو اسلامی ماحول نہیں ہے جہاں پر رکھ کر اپنے بچوں کو پڑھائے۔ اس کا جواب یہ ہے، آپ نے ہر چیز کی فکر لیا، لیکن اپنے بچوں کو تعلیم دلانے کے لیے ان کے لیے اسلامی اسکول کا انتظام نہیں کر پائے آپ۔ شادی کے موقع سے جو ایک مقدس اور بابرکت کام ہے نکاح اور شادی، اللہ رب العزت نے کہا ہے کہ ہم اس شادی سے زیادہ خوش ہوتے ہیں جس میں کم سے کم خرچ ہو۔ اس موقع سے آپ پیسہ پانی کی طرح بہاتے ہیں، اور اسی طرح دیگر بیکار کاموں میں پیسہ پانی کی طرح بہاتے ہیں، لیکن جب بات آتی ہے تعلیم دینے کی، ایجوکیشن کی، اس وقت آپ پیچھے رہتے ہیں۔ کاش کہ قوم اس بات کو سمجھے اور متحد ہو کر، ایک ہو کر اسلامک اسکول کا نظام قائم کرے، تو انشاءاللہ ہمارے بچے اسلامک کلچر میں رہ کر، اسلامی ماحول میں رہ کر دینی اور دنیاوی دونوں تعلیم حاصل کر سکیں گے۔ لیکن صرف یہ کہنے اور سننے سے نہیں ہوگا۔ جب تک ہم قدم نہیں اٹھائیں گے، آپ قدم نہیں اٹھائیں گے، جو لوگ کر رہے ہیں ان کی مدد نہیں کریں گے، ان کا سپورٹ نہیں کریں گے، تب تک یہ نہیں ہوگا۔ یہ کوئی کھانا کا لقمہ نہیں کہ اٹھا کر ہم منہ میں رکھ لیے اور کام ختم ہو گیا۔ اس کے لیے اپنی نیندیں قربان کرنی پڑتی ہے، اس کے لیے اپنے وقت کی قربانی دینی پڑتی ہے، اس کے لیے مال و دولت کی قربانی دینی پڑتی ہے، بہت ساری قربانیاں دینی پڑتی ہے، تب جا کر ایسا ماحول قائم ہوتا ہے۔ لیکن اس کے لیے جو لوگ آگے بڑھے ہوئے ہیں یا بڑھنا چاہتے ہیں، قوم کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں، ان کا سپورٹ کرنا ہوگا، بھرپور ان کی تائید کرنی ہوگی، تب جا کر ایسا نظام قائم ہوگا۔ جب ایسا نظام قائم ہو جائے گا تو انشاءاللہ ہمارے پاس خود کا جب اسکولز ہوں گے، ہمارے پاس خود کے اسکولز ہوں گے، اس اسکول کے اندر رکھ کر، اسلامی ماحول میں رکھ کر اپنے بچوں کو دنیاوی تعلیم بھی دیں گے اور دینی تعلیم بھی دیں گے۔ انشاءاللہ جب ایسا ہوتا ہے تو ہمارا مستقبل تابناک بنے گا، روشن بنے گا، اور پھر انشاءاللہ ہم ترقی کے عروج پر جائیں گے۔ سائنسی اور ٹیکنالوجی کے میدان میں انشاءاللہ پھر ہم ترقی کریں گے۔ لیکن ان سب چیزوں کے لیے ہم سب کو فکر مند ہونا پڑے گا، ہم سب کو آگے بڑھنا پڑے گا، اس کے لیے بہت ساری قربانیاں دینی پڑے گی، تب جا کر ہم ترقی کر سکتے ہیں دنیا کے اندر، ورنہ ہماری حالت جو ہے اس سے بھی بدتر حالت ہماری ہو سکتی ہے۔ وہ بعید نہیں ہے، پوری دنیا کو تو چھوڑیے، خود اس ملک کے اندر، ہندوستان کے اندر وہ دین دور نہیں۔ اگر مسلمان نہیں بدلے، اگر مسلمان اس بات کو نہیں سمجھے تو وہ دین دور نہیں، کہ آج تو ہمارے بچے اور بچیاں کم مرتد ہو رہے ہیں، دین سے کم پھر رہے ہیں، ان کے اندر دین کی بنیادی تعلیم نہ ہونے کی وجہ سے، ان کے اندر اللہ رسول کی محبت نہ ہونے کی وجہ سے، قرآن و حدیث کا علم نہ ہونے کی وجہ سے، دین سے جس طرح مرتد ہو رہے ہیں، پھر رہے ہیں، اسلام سے نکل رہے ہیں، وہ دین دور نہیں۔ کہ آنے والے زمانے میں اللہ نہ کرے ایسا، اللہ ایسا نہ کرے، اللہ ایسا نہ کرے، آنے والے زمانے میں تعداد میں اضافہ ہو جائے، اللہ حفاظت فرمائے۔ میرے عزیز دوستو، آخر میں بس یہی آپ سے میں گزارش کرتا ہوں کہ جتنی باتیں ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے، ان باتوں پر غور کریں، اور آپ حضرات اس کی فکر لیں،
اور جو لوگ آگے بڑھے ہوئے ہیں ان کا سپورٹ کریں، ان کی مدد کریں، اور آپ حضرات میں سے جو لوگ آگے بڑھ کر کام کرنا چاہتے ہیں وہ لوگ بڑھ کر کام کریں، اور ہر علاقے میں میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہر علاقے میں اسلامک اسکولز کا نظام قائم کرنے کی کوشش کی جائے۔ انشاءاللہ ہم بھی اس کے لیے فکر مند بنیں گے، رہیں گے، اور اللہ رب العزت سے دعائیں بھی کرتے ہیں، اور آپ بھی اللہ رب العزت سے دعا کریں۔ جتنی پریشانیاں آئیں، مصیبتیں آئیں، تکالیف آئیں، انشاءاللہ آپ عزم اور ارادہ کر لیجئے کہ انشاءاللہ ہم ہر مصیبت کو، پریشانی کو انشاءاللہ ہم جھیلنے کے لیے تیار ہیں، لیکن انشاءاللہ ایسا نظام ضرور قائم کرنا ہے کہ ہمارے بچے اور ہماری بچیاں اسلامی ماحول میں رہ کر دینی اور دنیاوی دونوں تعلیم حاصل کر سکے اور ترقی کے عروج پر پہنچ سکے۔